سيدنا ونبينا وشفيعنا الذليلا أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أكثر القائلين إنما وليكم الله رسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون للصلاة شہادت کا مرتبہ ملتے ملتے رہ گیا
فضیلت ملتے ملتے رہ گئی تو اب عید کیوں منائی جا رہی ہے؟ اب خوشی کیوں ہے؟ اب یہاں پر تو یوم غم ہونا چاہیے کہ مرتبہ ملتے ملتے رہ گیا، ایک شہادت سے محفوظ رہا تو خوشی منا رہے ہو، دوسرے کو شہادت ملی تب بھی کہتے ہو خوشی منائی جائے، کہ دوہرا معیار کہتا ہے ایک سلام بیٹے بتا اسی کو دوہرا معیار کہا جاتا ہے، اسی کو ڈبل اسٹینڈرڈ کہا جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ایک طرف صاحب کو انداز ہے اور یہاں نواز ہے رسول کے سلسلے میں آپ نے یہ انداز اختیار کرتے ہیں سلام بیٹے کو محمد بات کہی جاتی بدت میں تقریباً پانچ چھ بجے کے وہاں پر نماز پہ اسی بدت کو مطلب دو تین سال پہلے اس ریٹ کے ساتھ مطلب بھی ہے، لیکن ہر ایک وہ پانچ بجے سے تو اب یہاں ہی پوری رہی نہیں ہے، پانچ بجے سے اتنے پوری میں نے کسی موضوع میں پڑھی بدت کے بات کی جاتی تو وہ بھوکا تو ٹل بھوکا اور اگر ہم رداداری کے سلسلے میں مان لے معاذ اللہ معاذ اللہ کہ رداداری کی ضرورت ہے تو کتنی بدتیں ہیں جس کے آگے میں پیار کروں یہاں کے اوپر جو تین طلاقیں ہیں اس کا نام کیا ہے؟ جہاں پہ کلا ماشاء اللہ جیسے فرمان ہے تو ایک نشست میں تین طلاقیں ہیں یہ کیا تھی نام ہی طلاق بدت اور کل لوگ بدعت میں ضلالت صحیح بخاری شریف کی حدیث جو نہ مانے یہ بھی اجماع ہے مسلمانوں کا کہ جو نہ مانے صحیح بخاری حدیث کو وہ اسلام کا خارج صرف فیصلہ کیا گیا یہ بات کہی جاتی ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث نہ مانے وہ اسلام کا خارج اور صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے کہ کل بدعت ضلالہ کل ضلالت فی النار ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کے نتیجہ جہنم تو یہ طلاق ہی طلاق بدعت ہے ایک نسبت طلاق ہے یہ بدعت ہے بات ہے یہ ممبئی میں مجھ سے سوال ہوا اسی طلاق کے سلسلے میں ہمارے بہت طرح سے بک چلے اس آگے تو یہ جو ہے طلاق بدعت ہے ایک دم سے میرے ذہن میں بات آئی اور میں نے عرض کیا کہ یہ بتایا کہ آپ کسی سے تین اگر خط لکھتے ہیں کسی شخص سے اگر تین خط لکھے ہیں تو آپ اصولوں کیا بنے ہیں تین بار بات تین بار ہونے چاہیے نہیں ہونا چاہیے ایک قد پر ایک پھانسی تو دو قد کیے تو دو بار پھانسی اور تین قد کیے تو تین بار پھانسی مسلم ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے لیکن کیا کوئی جج ایسا ہے کہ جس نے لکھا ہو کہ تین بار پھانسی دی جائے اگر وہ لکھ بھی دے تو ارے کہے گا بھائی جب پھانسی ہوگی مر گیا تو کیا میں لاش کو پھانسی دی جائے گی کیا مردے کو پھانسی دی جائے گی پھانسی تو اسی کو دی جا سکتی ہے جو زندہ ہو جس پہ حیات باقی ہو اسی کو تو پھانسی دی جائے گی کہ ایک بار پھانسی دی گئی جب مر گیا تو دوبارہ پھر لٹکایا جائے گا اس کو اس کے لیے زندگی ضروری ہے اس کے لیے حیات ضروری ہے تو مجھے اتنا بتا دیجئے کہ جب ایک طلاق دے دی تو وہ زوجیت سے خارج ہو گئی اب وہ زوجہ نہیں رہی تب یہ دوسری طلاق اس کو دی جا رہی ہے کیونکہ طلاق کے لیے زوجیت میں ہونا ضروری ہے جب تک زوجیت میں نہیں ہے اس وقت طلاق نہیں ہو سکتی تو جب ایک طلاق دے دی تو وہ زوجیت سے خارج ہو گئی جب بیوی نہیں رہی تو آپ دوسری طلاق آپ کس کو دے ایک سلوات تین طلاقیں ہو ہی نہیں سکتی ممکن ہی نہیں پاسبل ہی نہیں ہے تین طلاقیں ایک وقت ہونا اسی لیے شیعہ مسلک کے لحاظ سے طلاق میں ایک طلاق ہوگی
اس کے بعد پورے عدت گزرے گی، اس کے درمیان میں اگر رجوع کر سکتا ہے رجوع کرے، اس کے بعد جب نکاح ہوگا تو اب اس کے بعد جب نکاح میں آئے گی وہ زوجیت میں آئے گی تب دوسری طلاق ہوگی، پھر زوجیت میں جب آئے گی تب تیسری طلاق ہوگی، کیونکہ جب تک زوجیت میں نہ ہو طلاق ممکن ہی نہیں. سلوات میں جب بہت خوشی موضوع ہے اور اس کے اوپر میں نے بیٹھ میں نے 5 بجے سے وہاں پر تقریباً 3-4 سال پہلے محمد پرواہ میں پڑھی گئی پوری اس کی تفصیل کہ بدعت کیا چیز ہے اور کیا چیزیں بدعت. اگر ہم عزاداری کو بدعت مانے، عزاداری کو بدعت مانے تو 95% اسلام میں چیزیں بدعت ہو جائیں، 95% چیزیں اسلام میں بدعت ہو جائیں. اگر ہم عزاداری کے لیے کہیں کیونکہ زمانے اسلام میں نہیں چیز تھی بدعت، تو میں جلدی سے 2-3 مثالیں پیش کر دوں آپ کے سامنے. 90 سال تک حدیثیں نہیں جمع کی گئیں اور یہ کہہ کر نہیں جمع کی گئیں کہ رسول اللہ نے منع فرمایا ہے، لہذا حدیثیں جمع نہ کی جائیں، حدیثیں نہ لکھی جائیں. تو اس کا مطلب ہے کہ زمانہ رسالت میں حدیثیں کتابی صورت میں نہیں تھیں، تو 90 سال بعد کتابی صورت میں حدیثوں کا آنا کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ کیا اس کی ڈیفینیشن ہوگی؟ اس کو کیا کہا جائے گا؟ اس سے پہلے قرآن مجید یا تو ہڈیوں پر لکھا جاتا تھا، اونٹ کی ہڈیوں پر، یا چھال پر لکھا جاتا تھا، یا ہرن کی کھال والا ہوتی اس پر لکھا جاتا تھا. اس طرح سے قرآن لکھا جاتا تھا. زمانۂ رسالت میں کوئی بھی پرنٹڈ قرآن موجود نہیں تھا، کوئی بھی چھپا ہوا قرآن موجود نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تاج پرس میں چھپے ہوئے جتنے بھی قرآن ہیں سب بدعت کی کیٹیگری میں آ رہے ہیں، سب بدعت کی کیٹیگری میں آ رہے ہیں. اور پہلے 30 پاروں میں تقسیم نہیں کیا گیا تھا قرآن مجید، تو یہ 30 پاروں میں تقسیم کرنا یہ بھی بدعت ہے. پہلے رکوع بھی نہیں تھے، رکوع میں تقسیم کرنا یہ بھی بدعت ہے. پھر پہلے زمانے میں عینکیں بھی نہیں تھیں، تو عینک سے قرآن مجید پڑھنا ایک سلوات میں دے بنا. عینک لگا کر قرآن پڑھنا یہ بھی بدعت ہو گیا. پہلے زمانے میں لاؤڈ اسپیکر نہیں تھے، لاؤڈ اسپیکر پر اذان دینا یہ بھی بدعت ہو گیا. تمام چیزیں گنتے چلے جائیے آپ، ہر چیز بدعت ہوتی چلی جائے گی. نہ ٹرین تھی، نہ ہوائی جہاز تھا، نہ سائیکل تھی، نہ موٹر تھی، ان سب چیزوں کا استعمال، یہ سب کے سب بدعت ہو جائے گا. پرانے زمانے میں رسول اللہ کے زمانے میں پلاؤ بھی نہیں تھا، جیسا مولوی کا پلاؤ کھانا ایک سلوات بھیجنے والا پرانے زمانے میں کوئی مدرسہ نہیں تھا، زمانے رسالت میں کوئی مدرسہ نہیں تھا، مدرسوں کا قائم کرنا یہ بھی بدعت ہو جائے گا. ان تمام چیزوں تو اس لیے میں نے جملہ کیا تھا، یاد کرنا چاہتا ہوں. ارے جب اتنی بدعتیں جاری و ساری ہیں، تو اگر آپ عزاداری کو بدعت کہہ رہے ہیں تو ایک اس بدعت کو بھی جاری رہنے دیجیے. جب اتنی بدعتیں جاری و ساری ہیں تو ایک بدعت ہماری طرف سے بھی پوری توجہ رہے، ایک بدعت ہماری طرف سے بھی ہو جائے. جب اتنی بدعتیں آپ کی طرف سے تو ایک بدعت ہماری طرف سے بھی ہو جائے. لیکن عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے، آپ کے ثابت کیجیے یہ تمام چیزیں سنت رسول ہے. ہم ثابت کریں گے عزاداری سنت رسول ہے. ایک سلوات بھیجا عزاداری امام حسین سنت رسول اللہ ہے، سنت رسول اللہ. جب امام حسین سنت رسول اللہ، مستد امام احمد ابن حنبل، ترمذی شریف، مشکات شریف اور پتہ نہیں کتنی کتابیں ہیں کہ جس میں وہ واقعات درج ہیں کہ شہادت سے پہلے
رسول نے آنسو بہائے ہیں، جزیہ فرمایا ہے، یہ تمام حدیث کی کتابوں میں یہ چیزیں موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اور چیز سنت ہو یا نہ ہو، پاسداری ضرور سنت رسول اللہ ہے. ایک ارواب کے جواب جاگنا
یہ انسان کے اختیار میں نہیں. اگر آپ کہہ دیجیے کہ جاگتے رہو تو جاگتے رہو کہنے والا خلق ہو جاتا ہے. ایک سروان پہ جو بنتا ایک جاگتے رہو میں آپ نے دیکھا کہ اس کے مالک جو ہے وہ کیا ایکسیڈنٹ ہونے والا. اس نے صبح کو مالک نے کہا آج سفر نہ کیجیے آپ, کیونکہ اگر آپ جائیں گے جس ٹرین کے اوپر تو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. میں نے خواب میں دیکھا, آپ نے دیکھا کہ واقعی وہ رک گئے, کہنے پر رک گئے جس بات کو ٹرین کے ٹرین ہوتے, مگر اس کو نکال دیا. مگر جس نے بتایا تھا اس کو نکال دیا. اس کو کیوں نکالا؟ کیونکہ اس کا کام تھا جاگتے رہو, سویا تبھی تو خواب دیکھا اس نے. ایک سرواس میں دیکھو تو جاگنا سونا یہ اپنے اختیار میں نہیں ہوتا. آپ دیکھیں کسی پر پسند مشہور ہے کہ پھانسی کے پندے پر بھی نیند آ جاتی ہے. کسی کو نیند نہ آ رہی ہو وہ توجہ رکھے, پوری دنیا کے دولت کے قدموں میں ڈال دیجیے, کس کو جاؤ وہ کروٹے تو بدلتا رہے گا بستر پر. ارے توجہ بستر میں کروٹے تو بدلتا بدلتا رہے گا, سو نہیں پائے گا, کیونکہ سونا اس کے اختیار میں نہیں ہے, نیند اس کے اختیار میں نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی شخصیت ہو جو ہر شے پر غالب ہو. کبھی اس سے کہا جائے سو جاؤ تو فوراً بستر پر سو جائے. یہ وہی شخصیت ہو سکتی ہے کہ جو ہر شے پر غالب ہو. اس کو لگا دیا کیا غالب ہو کل لے غالب ابھی بنے ابھی پارے
ندا آتی ہے اے موسیٰ اسی لیے میں نہیں سوتا. کہ ہلکی سی اونٹ بھی آ جائے تو پوری کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے, ستارے آپس میں ٹکرا جائیں, کہکشانیں آپس میں ٹکرا جائیں. اور میر کا کیا اچھا شعر ہے, اسی کے لیے کہا گیا کہ لسانس کی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام, آپ کس کا شیشہ گری کا. ایک سلمان بھیجنے والا رہا تھا سامنے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جن پر انسان کو اختیار نہیں ہے. ہنسنے پر اختیار ہو سکتا ہے ہم کیسے کرتے ہوتے, مگر رونے پر اختیار نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی رونا ایسا ضرور ہے جو اختیاری ہے. کوئی ایسا رونا ضرور ہے جو اختیاری ہے, کیونکہ بے اختیار چیز پر ثواب نہیں ہوتا, ہمیشہ اس چیز پر ثواب ہوتا ہے جو انسان کے اختیار میں ہوتی ہے. اسی لیے اعلان ہوا کہ اگر رو یا رلاؤ یا رونے والے کی صورت بنا تو جنت واجب ہو جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین میں غم میں گریا کرنا یہی اختیاری ہے. اسی کے لیے حکم دیا جا رہا کہ زیادہ رو, زیادہ گریا کرو. سلوات کہتے ہیں کیا جائے وہ کم ہے, سامنے وقت میں گنجائش نہیں ہے. بہت وسیع موضوع ہے جو میں نے اختیار کیا ہے, چاہوں گا کہ کم وقت میں اس بات کا سامنے پیش کر سکوں جو ہے ولایت کا موضوع. ولایت کے معنی میں نے آپ کے سامنے رکھ کیے, جو ہمارے بتائے کہ ولایت کے معنی حکومت, ولایت کے معنی اقتدار, ولایت کے معنی اختیار. اور یہ ولایت جو ہے پورے کائنات پر اختیار کرنا, پورے یونیورس پر اختیار کرنا. اور جو بلی ہوتا, جو بلی ہوتا ہے اس زمان و مکان کی قید سے آزاد, اس زمان و مکان کی قید سے آزاد ہوتا ہے. یوں اور کروں کہ بلی وہ ہوتا ہے تو روح کائنات, جو روح کائنات ہوتا ہے جس طرح سے ہمارے جسم میں روح جاری ہوتا ہے, اسی طرح سے وہ بلی وہ ہوتا ہے اس کا پورا اختیار اور اقتدار کائنات کے اوپر ہوتا ہے. جس طرح سے ہمارا جسم بعد میں خلق ہوا, روحیں پہلے خلق ہو گئی تھیں, روحیں پہلے پیدا ہو گئی تھیں, اور یہ روحوں سے عالم در میں عہد کیا گیا تھا. بدن بعد میں پیدا ہوا, جسم بعد میں خلق ہوا, ہماری روحیں پہلے خلق ہوئی تھیں. اسی طرح سے کائنات بعد میں پیدا ہوئی, جو روح کائنات ان کو پہلے پیدا کیا گیا. ایسا لاکھ کہتے ہیں ایک حدیث, بہت سی چیزیں ہم پیش کرتے ہیں مولا کے سلسلے میں, میں واسطوں کے سلسلے میں تو بڑا اعتراض کیا جاتا ہے. جیسے مولا کائنات علی کے تاج السلام جو بلی ہوتا ہے, جو ولایت کے عہدے پر فائد, وہ روح کائنات, روح کائنات. حدیث بہار الرما کی حدیث, بہت بار میں نے دیکھا اس کو کہ وہ کتابوں میں لکھی بھی ہے, لوگ پڑھتے بھی ہیں, لیکن اس کا صحیح تبصرہ نہیں ہوا, اس کے صحیح تجزیہ اور تحلیل نہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس کی تجزیہ اور تحلیل ہو جائے. اس حدیث شریف کی تو بہار الرما کی خود ارشاد ہو رہا ہے کہ کھولے تھا اربا خوشی گتے نام, کھولے تھا اربا خوشی گتے نام من فاضل دینت ابدان نام. جو چار ہزار پندرہ کی پڑھنے کا مجموعہ ہے, صاحبان ذوق ہے, کھولے تھا اربا خوشی گتے نام من فاضل طینت ابداننا. میرے ہمارے شیوں کی روحیں
ہمارے شیعوں کی روحیں ہمارے جسم کی بچی ہوئی مٹی سے بنی ہیں. شیعوں کی روحیں ہمارے بدن کی بچی ہوئی مٹی اس مٹی سے بنی ہے جو روح بنی ہے جو روح کی تخلیق ہوئی ہے. ان کے بدن کی بچی ہوئی جو میٹیریل تھا اس سے بنی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو روح کی خصوصیت ہوتی ہے وہی ان کے بدن کی خصوصیت ہے. سلمان فیض بنا اور روح زمان مکان کی حدوں سے مقید نہیں ہوتی ہے. جس طرح سے جسم میں پوری روح جاری و ساری ہے اسی طرح سے کائنات میں ولی خدا جو ہے اس کا حکم جاری و ساری ہوتا ہے. اس کا حکم جاری و ساری ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارے جسم میں روح کہاں پر ہے. آپ کو جگہ مشخص کر سکتے ہیں معین کر سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاتھ میں ہے مگر پیر میں نہیں, آنکھوں میں ہے مگر جگر میں نہیں, جگر میں ہے مگر دل میں نہیں. روح پورے جسم میں جاری و ساری ایک وقت میں ہے. اگر جسم کے 40 اجزاء کر دیے جائیں تو ایک وقت میں 40 جگہ روح موجود, ایک ہی وقت میں 40 جگہ روح موجود ہے. اور ولی خدا روح کائنات ہوتا ہے. اب تعجب نہ کیجیے کہ ایک وقت میں ابھی 40 جگہ موجود. مشہور صاحب یہ رسول جناب جابر بن عبداللہ انصاری سے یہ روایت موجود ہے. وہ فرماتے ہیں کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام بلکہ تو تشریف فرما ہے. رمضان کا زمانہ ہے, اللہ مبارک کا زمانہ ہے, افطار ہو چکا ہے, اصحاب رسول وہاں پر موجود ہیں. ایک صحابی آتے ہیں اور اس کے بعد مولا علی سے کہتے ہیں یا علی کل ہمارے میرے گھر میں آپ افطار فرمائیں گے. مولا علی فرماتے ہیں ہاں بھائی آپ کی دعوت قبول. وہ صحابی چلے گئے دوسرے دعا سے آگے اے علی کل میرے گھر میں آپ کا افطار تشریف لائیے گا. فوراً فرمائے ہاں بالکل آپ کی دعوت قبول. تیسرے صحابی آئے انہیں بھی دعوت دی اسی دن دوسرے دن. روایت میں 40 صحابی آئے سب نے کہا کل افطار ہے سب سے علی وعدہ کر لی. سب جو صادق الوعد ہے وہ ہر ایک سے وعدہ کیے لے رہا ہے کل تمہارے یہاں بھی آؤں گا, کل تمہارے یہاں آؤں گا, کل تمہارے یہاں آؤں گا, کل تمہارے یہاں آؤں گا. دوسرا دن ہوا افطار ختم ہوا پھر مسجد میں سب کے سب جمع ہو. ایک صحابی آگے بڑھے کہ علی آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے زحمت فرمائی میرے گھر میں آئے آپ, آپ نے میرے گھر میں افطار فرمایا. دوسرے صحابی بگڑ گئے ارے کچھ جھوٹ بول رہے ہو, کچھ جھوٹ بول رہے ہو, علی نے تو میرے ساتھ افطار کیا میرے گھر میں افطار کیا. تیسرے صحابی بولے تم دونوں جھوٹ بول رہے ہو, علی نے تو میرے ساتھ افطار کیا. اب جھگڑا بڑھتا جا رہا ہے. ہر ایک کہہ رہا ہے کہ علی نے میرے ساتھ افطار کیا میرے ساتھ افطار کیا میرے ساتھ افطار کیا. جب جھگڑا پڑھا تو خود رسول اللہ علیہ وسلم کہہ رہا ہے کہ کیا بات ہے تم لوگ کیوں آپس میں بحث کر رہے ہو کیا گفتگو ہو رہی ہو. اس شخص پہلے شخص نے کہا یہ اللہ کے رسول علی نے میرے گھر میں افطار کیا تھا یہ خام خاص جھوٹ بول رہے ہیں کہ علی ان کے گھر میں تھے. رسول نے مسکرا کر کہا ارے تم سب سچ کہہ رہے ہو مگر حقیقت یہ ہے کہ علی نے میرے ساتھ افطار کیا ہے. سلمان پہلے چکی ہے جناب جابر. دوسری روایت ہے جناب مالک کے استر پہ, دوسری روایت جناب مالک کے استر پہ جنگ سے تین تقریباً 17 مہینے سے نہیں 17 مہینے تو اپنے اپنے مطلب سے دور جنگ ہو رہے ہیں جنگ ہو رہی ہے. ایک کافی مہینے جب گزر گئے تو اب مالک کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ کچھ اور کچھ سستی سی آئی کچھ تھوڑی سی کمزوری سی آئی
اور ظاہر ہے کہ مولا آپ کو جب یہ احساس ہوا تو والی کے استر گواہی دیتے ہیں کہ میں نے دیکھا والی نے ایک حملہ کیا اور اس شام پر ایک حملہ کیا. اتنا زبردست حملہ تھا, اتنا زبردست حملہ تھا کہ شام کی فوج 70 ٹکڑیوں میں بڑھ گئی. مالک ایسا روایت کر رہے ہیں کہ 70 ٹکڑیوں میں شام کی فوج بڑھ گئی. کیا 70 ٹکڑوں میں بٹنا تو قابل تعجب نہیں تھا, لیکن ہر ٹکڑی کے بیچ میں علی جنگ کرتے نظر آ رہے ہیں. اے سلوات بھیجنے والا اللہ میں حیرت کے عالم میں اس خیمے کی طرف پڑھا کہ جو مولا علی کا خیمہ تھا, جیسے ہی میں نے پردہ اٹھایا دیکھا علی مصلی پر موجود, مولا علی مصلی پر موجود. جب نماز ختم کی علی مصلی سے اٹھے, میرے بازو پر ہاتھ رکھا. ماری کے اندر کیا حیرت کر رہے ہو کسی چیز پر, کیا حیران ہو کسی چیز پر, کہ ہاں یا علی ارے 70 ٹکڑیوں میں فوج بڑھ گئی ہے شام کی, ہر ٹکڑی میں آپ موجود اور یہاں مسلے پر بھی موجود. قرآن کی آیت نہیں پڑھی تم نے, قرآن کی آیت نے پڑھی کہ اے نما تولو پسم مجھ اللہ, ارے جنہر میں رخ کرو گے اللہ کا چہرہ نظر آئے گا. ایک سلوات بھیجے اللہ کو بے ایمانوں کا ولی قرار دیا.
ہم نے شیطان کو بےمانوں کا بلی قرار دیا ہے. جو بےمانیاں کر رہا ہو وہ علی کو اپنا ولی نہیں کہہ سکتا. جو بےمانیاں کر رہا ہو وہ علی کو اپنا ولی نہیں کہہ سکتا, کیونکہ اللہ کا اعلان ہے کہ ہم نے بےمانوں کا ولی شیطان کو معین کیا ہے, شیطان کو مقرر کیا ہے. تو شیطان ہے بےمانوں کا ولی. مجھ سے گناہ ہوا, میں نے کہا کیا کروں, شیطان نے بہکا لیا. معلومات دہلی میں کسی سے گناہ ہوا, اس نے کیا کرے, شیطان نے بہکایا. اسی وقت اسی لمحے بمبئی میں کسی سے گناہ ہوا, اس نے کیا کرے, شیطان نے بہکایا. اور صرف یہی نہیں, اسی وقت کسی دوسرے ملک میں کسی سے گناہ ہوا, اس نے بھی رکھتا شیطان ہی میں رکھا, کیا کرے, شیطان نے بہکا لیا. امریکہ میں اسی لمحے کسی سے گناہ ہو رہا ہے, اس نے بھی یہی اعلان کیا, کیا کرے, شیطان نے بہکا لیا. روس میں اسی وقت کسی سے گناہ ہوا, اس نے کیا کرے, شیطان نے بہکا لیا. پوری دنیا میں ہزاروں لوگ ایک وقت میں اعلان کر رہے ہیں کہ کیا کرے, شیطان نے بہکایا, کیا کرے, شیطان نے بہکایا. اور شیطان کون ہے؟ شیطان ہے پیمانوں کا ولی, شیطان ہے پیمانوں کا ولی. تو ایک وقت میں شیطان, ایک وقت اور ایک لمحے میں شیطان ہزاروں کو بہکا سکتا ہے. تو ایک وقت میں ہزاروں کا موجود ہے, تبھی تو بہکا رہا ہے. تو جو شیطانوں کا ولی ہو, جو پیمانوں کا ولی ہو, وہ ایک وقت میں اور ہزاروں جگہ پر ہزاروں لوگوں کو ایک وقت بہکا سکتا ہے. تو جو اللہ کا ولی ہو, ایک وقت میں مختلف مقامات پر مومنین کی مدد نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ مکمل کرنا, کیونکہ جو شاعری ہوتی وہ بھی میں فضائل کو شمار کر کے میں اپنے محدود وقت میں بیٹھک کو ختم کرتا ہوں. زیادہ پانچ سات منٹ میں خود کربلا کے واقعات بھی موجود ایمان شہر کربلا میں رہتے ہوئے ہندوستان میں خود تصویر کا موقع دیکھیے, لیکن اشارہ چنا ہوگا کہ کربلا میں رہتے ہوئے ہندوستان میں مدد فرمائے, کیونکہ حسین بھی ولی ہے, خدا اللہ کا ولی, خدا اللہ کے ولی ہے. تو جو مسجد الہیہ اس کی پرمت, جو مسلحت الہیہ اس کی پرمت, لہذا کربلا کا میدان ہے چاروں طرف سے حسین دشمنوں میں گرے ہوئے, چھوٹے بڑے بڑے تھے آپ نے سڑک ایسی قربانی ہے جو آپ ہم سے نکل بلا کے میدان میں رہتے ہیں. آپ سبور پیتے جناب قاسم کو قربانی, جناب عمر مختلف کی قربانی, جناب علی اکبر کی قربانی کے کچھ خلاف ہوتے ہیں. آج یہ آج ایک قربانی کا اور تذکرہ کیا جاتا ہے, اور یہ جوان بھائی ہے جناب عباس, جن کا اس بھی مشہور عالم تھا. جناب کہتی ہے جناب علی اکبر جناب عباس دونوں بازاروں میں نکلتے تھے, تو لوگ اپنا کاروبار سوچ کے کائنات کو بس میں بے نظیر, بہادری اور شجاعت میں بے نظیر عباس شخصیت کا نام ہے, جس کی تمنا آگے اسی لیے کسی موقع میں نے کیا تھا کہ جناب عباس کیا تھا مطلب شرم, اس کے لیے صرف ایک جملہ کافی ہے, ایک جملہ کافی ہے اس کا نمبر شرف بتانے کے لیے. امام حسن امام حسین جیسے معصوم بچوں کی بیٹوں کی موجودگی میں, امام حسن امام حسین جیسے معصوم بیٹوں کی موجودگی میں علی جیسی شخصیت کسی کی تمنا کرے تو اس کا نام عباس. اس سے جناب عباس کی شرف میں جا سکتے ہیں. ہاں اس پر زمانے کے سب سے بڑے بہادر جناب عباس, لیکن بہادری کی دو قسمیں علماء نے اس کو بتایا کہ بہادری کی دو
ایک بہادری ہے قوت بازو کا مظاہرہ، جسمانی طاقت اور قوت کا مظاہرہ، اور ایک بہادری ہے قوت برداشت کا مظاہرہ، صبر کہا جاتا ہے، اور قوت بازو کے مظاہرے کو چھوٹی بہادری کہا جاتا، کمتر درجے کی بہادری، کمتر درجے کی بہادری، اور قوت برداشت صبر کی قوت کا مظاہرہ، جذبات پر قابو پانا، یہ اعلیٰ ترین شجاعت و بہادری، پہلوانوں کو زیر کر لینا یہ کمتر درجے کی بہادری ہے، اور اپنے نفس پر قابو رکھنا، اپنے جذبات پر قابو رکھنا، قوت صبر کا مظاہرہ کرنا، قوت برداشت کا مظاہرہ کرنا، یہ اعلیٰ ترین بہادری ہے، اور اب بات وارث ہے بہادری و مولا علی، وراثت میں بہادری ملی ہے، کیونکہ مولا علی کی خصوصیت ہے کہ ایک ہی وقت میں دونوں بہادریوں کی معراج کو دنیا کے سامنے پیش کیا تھا، ایک ہی وقت میں، ایک ہی لمحے اور ایک ہی واقعے میں دونوں بہادریوں کی معراج کو دنیا کے سامنے پیش کیا تھا، قوت بازو کی بہادری اور قوت برداشت کی شجاعت، عمر ابن عبد البر جیسے دنیا کے سب سے بڑے پہلوان کو زیر کر کے بتایا کہ اگر قوت بازو کا نام بہادری ہے تو اس پہ مجھ سے پڑھ کر کوئی نہیں ہے، اور جب وہ گستاخی کرتا ہے تو سینے سے اتر کر ٹہل کر بتایا کہ اگر قوت برداشت کا نام شجاعت ہے تو اس پہ بھی میں معراج پر فائز ہوں، کربلا کے میدان میں جناب عباس نے جس شجاعت کا مظاہرہ کیا وہ یہی قوت برداشت، یہی قوت صبر، تصور کیجیے کہ جب انہوں نے محمد کے لاشیں لائے تو آتا بات دل کی کیا حال ہوا، اس کو بچے کہ جن کو فنون ہر شکایت تھے، جن کو جن کے فنون مولا عباس نے سکھائے تھے، انہیں کی لاشیں لا رہے جناب عباس کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا، نہیں نہیں واقعہ سن لیجیے، جناب زہر قید کے سلسلے میں واقعہ ہے، کبھی ابتدا کی کربلا، کربلا کی ابتدا تھی، اور جب بچے پیاس سے تڑپنے لگے ہیں، ان کی فریادیں سنی، اور جب لاشیں آنے لگی تو زہر قید تڑپ کر امام حسین کے پاس پہنچے تھے کہ آہا ہم جی نہیں سکتا، اور میں نہیں جی سکتا، یہ سب سے دیکھا نہیں جا رہا، مجھے مرنے کی اجازت نہیں ہے، میرے قوت برداشت سے باہر ہے، اب میں یہ بڑا منظر نہیں دیکھ سکتا، یہ غیر یہ منظر نہیں دیکھ پا رہا تھا، عباس کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشیں آئی ہے، آخر میں عباس ہاتھ جوڑے کھڑے ہوئے، آقا کب مرنے کی اجازت کی دے، اور دل سینے میں تنگی کر رہا ہے، مرنے کی اجازت دیجیے، اے عباس تمہارے لشکر کا لمدار، اے عباس تمہارے لشکر کی زینت، روایت کہتی ہے نظر جدید نظر شمانا، جناب عباس نے دائیں طرف دیکھا بائیں طرف دیکھا، اے آقا وہ لشکر کہاں رہا جس کا میں علمدار تھا، اب کیا لشکر ہے وہی علمداری کا ہوگا، صاحب ریاض خود تحریر کرتے ہیں کہ خیمے میں بچوں تک یہ بات پہنچ گئی کہ چچا بننے جا رہے ہیں، آقا سے بننے کی اجازت مانگ رہے ہیں تو صاحب ریاض کو تحریر کرتے ہیں کہ سارے بچے فریادیں کرتے ہوئے خیموں سے باہر نکل آ رہے تھے کہ ہاں امتیاز ہمیں باہر ڈال رہے ہیں، ہمارا کلیجہ بھونے دے رہے ہیں، صاحب ریاضوں کو مرتبہ کشی کر رہے ہیں کہ بچے باہر سے نکل آئے تھے، حال یہ تھا دو قدم چلتے تھے زمین پر گر پڑتے، آقا حسین نے منظر دیکھا طلب جناب عباس نے کہا بھیا بات ان بچوں کی حالت دیکھ رہے ہو، اتنے بچے پیاس سے دم توڑ دیے، آگے مر نہیں جانا چاہتے ہو ان بچوں کے لیے کچھ پانی کا اہتمام کرتے جاؤ، جناب عباس بش کے سکینہ لے کر پڑ گئے، ہمیں جتنے مسلم کہتا مجھے تعجب ہوا کہ جب عباس گئے تھے خیمے کے اندر
پھر کمر میں تلوار لگی ہوئی تھی وہ جب خیمے سے باہر نکلے ہیں بس لے کر اس پر کمر میں تلوار لگی وہ کیسے سمجھ نہیں آ رہا ہے میرے سامنے اتنا بڑا لشکر کہ اس سے مقابلہ کرنا ہے اور اب بات تلوار لے کر نہیں جا رہے پھر ایک میزا ہاتھ میں کیا سمجھ میں نہیں آیا بھائی یہ تلوار گئی کہاں یہ حمید تو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا لیکن ہمارا دل کہہ رہا ہے کہ کیا ہوا ہوگا جب بچی سی بچی سکینا ہے دعوت ہوا ہوگا اے چچا پانی نہیں چاہیے جو میدان میں گیا وہ واپس نہیں آیا تو شاید بچی کو سمجھانے کے لیے کمر سے تلوار کھول کر سامنے رکھی ہوگی اے سکینا جنگ کرنے نہیں جا رہا میں صرف پانی لینے جا رہا ہوں آج تفصیلی مسائل نیت کرنا ہے ایک ہی حملے میں فرات پر قبضہ کیا مل کے سکینہ پھری بس لے کر واپس پلٹے بھاگی اور پھر پلٹی لیکن کسی کی ہمت نہیں ہو رہی کہ سامنے آئے جناب عباس بڑھتے چلے جا رہے ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں پھر ارے ساتھ گھبرا گیا اپنے جتنے فوجی افسر تھے سب کو جمع کیا ارے بھائی اگر یہ پانی پہنچ گیا خیموں میں تو قیامت آ جائے گی مگر مشکل یہ ہو رہی ہے کہ عباس کے سامنے کو نہیں آ پا رہا عباس کے سامنے کسی آنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے تو ان افسروں نے کہا کہ ہم عباس کی جنگ کو بہت غور سے دیکھ رہے ہیں سمجھ ہو رہے ہم عباس کی جنگ کو بہت غور سے دیکھ رہے ہیں اور ہم نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ عباس کی توجہ اپنی طرف نہیں عباس کی توجہ اپنی طرف نہیں ہے بلکہ پوری توجہ بس کے سکینہ کی طرف کہ بس کے سکینہ محفوظ ہے بس پر کوئی تیر نہ لگے پائے کوئی تلوار نہ لگے پائے کوئی نیزا نہ لگے پائے پوری توجہ بس کے سکینہ کی طرف ہے عباس کی توجہ اپنی طرف نہیں ہے لہذا اگر چھپ کر حملہ ہو تو شاید کامیابی رہ جائے ایک مجبور ایک تلوار ایک طرف کی آگ میں کھڑا ہو گیا ارے آقا ادھر سے گزرے پوری توجہ بس کی طرف ہے یہ بس محفوظ رہے اپنی طرف توجہ نہ تھی لہذا بھرپور مار ہوا آقا نے ایک ہاتھ کٹ گیا لیکن ایک ہاتھ سے مشق بھی سنبھال لی علم بھی سنبھال لیا اور اسی ہاتھ سے دھیرے سے جنگ بھی کر رہے ہیں کچھ اور آگے بڑھے کہ پھر چھپ کر حملہ ہوا دوسرا ہاتھ بھی کٹ گیا اور علم گر گیا نیزا گر گیا لیکن وفادار عباس نے مشق سکینہ نہیں گرنے دی دانتوں مشق سکینہ سنبھا لی حمید کہتا میں منظر دیکھ رہا تھا عباس کے دونوں ہاتھ کٹے ہوئے مشق دانتوں میں دبی ہوئی گھوڑے کو ہیر دے کر کچھ آگے بڑھتے تھے پھر رکابوں دوڑ لے کر بلند ہوتے تھے بلند ہو کر کچھ آگے دیکھتے تھے پھر تھوڑا آگے بڑھتے تھے پھر رکابوں دوڑ لے کر بلند ہو کر کچھ آگے دیکھتے تھے حمید کہتا مجھے تعجب ہوا کہ اس عالم میں کہ دونوں ہاتھ کٹے ہوئے ہیں مشق دانتوں میں دبی ہوئی ہے یہ عباس بلند ہو کر آگے کیا دیکھ رہے ہیں وہ کہتا ہے میں نے غور کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ اب بات درد ہو کر دیکھتے تھے کہ اب سکینہ کا خیمہ کتنی دور رہی ہے اب بچی تک کتنی دیر میں پانی پہنچنے والا ہے امین دشمن وہ لکھتا ہے کہ میں نے بہت جنگیں دیکھی اور بہت بہادروں کو جنگ کرتے دیکھا مگر میں نے کسی جنگ میں یہ نہیں دیکھا کہ کوئی بہادر اتنا سختی ہونے کے بعد کھوڑے پر بیٹھا رہ گیا عباس کے جسم کے ٹکڑے ہونے جا رہے تھے میرا بال کھولنے سے گر نہیں رہے تھے یہ منظر جو پچھلے سال نے دیکھا آواز دیتا ہے آواز دیتا ہے اے فوج بالو ارے عباس گر رہے عباس کے جسم میں نہیں ہے مشق سکینہ میں ہے جب تک مشق سکینہ سلامت ہے عباس کھولنے سے گرے گی نہیں زیادہ تیر برسائے جائے چار ہزار تیر ایک ساتھ چلے اس پہ فرمولا کا تیر شامل تھا جو سیدھا بچ کے سکینہ پر لگا جناب عباس کے پورے جسم میں تیر لگے پورا جسم تیروں سے چھلنی ہو گیا بس ایک روایت اور مجلس مکمل ہو رہی ہے آپ دیکھیں کہ کسی ذاکر سے کوئی بات سنے گیا تو اس کو اتنا اثر نہیں ہو سکتا کوئی راوی کوئی روایت بیان کرے تو اتنا اثر نہیں ہو سکتا لیکن جس پر مصیبت پڑی ہے اگر وہ خود اپنی مصیبت بیان کرے
تو بہت کچھ اور ہوتی ہے. لہذا کربلا کے اپنے ایک شاگرد تھے جو میڈیسن پڑھا کرتے تھے, ایک مرتبہ خواب دیکھا کہ جناب عباس تشریف لائیں گے, قدموں پر سر رکھ دیا, آقا کیسے زحمت تھی, آقا کیسے تشریف لائے. جناب عباس فرماتے ہیں اے مجلسوں کے پڑھنے والے تو میری مصیبت نہیں پڑھتا, تو میری مصیبت نہیں پڑھتا, ہاتھ جوڑ لیا آقا بنا میری یہ ہمت کہ میں آپ کی مصیبت نہ پڑھوں. ارے جب تک تو میں آپ کا تذکرہ نہیں کر لیتا ہوں اس وقت تک مجلس دباؤ نہیں کرتا ہوں. جناب عباس فرماتے ہیں تجھے کیا معلوم تو مجھ پر جان گزر گئی, کون سی مصیبت آپ پر سبھی جسے میں خبر نہیں, کہا دیکھ جب میرے دونوں ہاتھ کاٹ دیے گئے تو مجھ پر تیروں کی بارش کر دی ہے, پورا جسم تیروں سے چھلنی ہو گیا, بس کے سکینہ چھن گئی. پھر فرماتے ہیں کہ ایک تیر ہی آنکھ میں آ کر لگا, آنکھ میں آ کر بے وس ہو گیا. فرماتے ہیں اتنی اذیت تھی مجھے, اتنی تکلیف تھی مجھے کہ میں بانسوں کے سخت کو بھول گیا. اللہ تعالیٰ اس صاحب سے بتائیے اگر کسی کے آنکھ میں خاک کا نشانا پہنچ جاتا ہے تو کتنی اذیت اور تکلیف ہوتی ہے جب تک وہ ذرہ نکل نہ جائے, انسان کو چین نہیں آتا. اور آقا کے ہاتھ میں بھرپور تیر پہ بس پر بات ہے, اے مجلسوں کے پڑھنے والے اذیت بہت تھی, تکلیف بہت تھی, میں تمہارا پانس کرتا تو کیا کرتا, تمہارے ہاتھ کیسے ہوتے, اگر ہاتھ موجود ہوتے تو ہاتھوں سے تیر نکال لیتا, ہاتھ موجود نہیں تھے. فرماتے ہیں کہ میں نے سر کو زور سے جھٹکا دیا کہ سر کو جھٹکا دینے سے وہ تیر نکل جائے, اور اتنا گہرا محسوس ہو گیا کہ سر کو جھٹکا دینے سے وہ تیر نہ نکل سکا تو تمہارا پاس کیا کرتا, دونوں ہاتھ کٹے ہوئے. تو ایک ہی طریقہ تھا جس سے تیر نکل سکتا تھا, اور وہ طریقہ یہ تھا کہ میں اپنے زانوں کو اونچا کرتا, زانوں کو اونچا کرتا اور اپنے سر کو جھکاتا اور زانوں کے درمیان تیر کا سرا دبا لیتا اور آہستہ آہستہ اپنے سر کو اوپر اٹھاتا. کبھی اسی طریقے سے کہ آگ کا تیر نکل سکتا تھا میرے دونوں ہاتھ کے دہ رہے تھے, میں ایسے سو کے پڑھنے والے جیسے ہی گھر آنے سے سر جھکایا ہو جاتا ہے. ابا کیوں آج کل زمین پر گرے, ابا سے تو سر لکھتے ایس کیوں تمہیں خبر نہیں, تمہارے آقا پر کون سا دل ہوا, ارے جتنے گناہ کبھی ہو کر گرے ان کے ہاتھ موجود تھے, ہاتھوں کا سہارا لیا, ابا کے ہاتھ میں دے رہے تھے لکھتے, ارے سینے کے مائل کربلا کی زمین پر گرے, جتنے تیر تھے وہ پسلیوں کو توڑ کر پار نکل گئے. آواز دی اے آقا غلام کی خبر لیجیے, حسین پہنچے تو دعا پڑھتے ہوئے, اے ابا تمہارے پڑھنے سے بھی خبر الظالمین. والے والے مختصر عبادت کے سفید میں ہمارے گناہ معاف کر دیں, نئے آباد کے طور پہ پانی ہم جو مریض بڑے شکایت میں مفروض ان کا پر ادا کر دیں, جو بھی اولاد ان کو اولاد کی نعمت سے سوال, جو بھی روزگار ان کو روزگار عطا کرتا, جو بار روزگار ان کو روزگار کی طرف کی رہتے ہیں, جہاں جہاں مسلمان ان کی حفاظت ہو پائے, خصوصیت سے جہاں جہاں روزگار محمد والے محمد علیہ السلام ان کی جان و مال و عزت و عمر میں پرچم اسلام سربرد, پرچم کفر و نفاق کو نبو ہے, ہمیں اس وقت دنیا سے نہ اٹھانا تو محمد و علی محمد علیہ السلام ہمارے کردار احمد سے راضی رکھے, آنے والے ہمارے آخری امام سے ضرور راضی رکھا. السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا امیر المومنین, السلام علیک یا بنت رسول اللہ, السلام علیک یا فاطمہ المصطفیٰ, السلام علیک یا عبداللہ ابن حسین والا اولاد ابن حسین والا اصحاب حسین,
سلام عليك يا علي بن الحسين، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا جعفر بن محمد، السلام عليك يا موسى بن جعفر، السلام عليك يا علي بن موسى، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا علي بن محمد، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأكل الزمان الأمان والأمان والأمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأعوانك ورحمة الله وبركاته. حضرات کل کی مجلس نماز شریف تابود ایمان سجاد علیہ السلام برحمت ہوگی رونیون عباسیہ رانی منڈی نواخانیوں کی نظری کرے گی. پرسوں اسی عزا خانے میں ایک مجلس میں جاری عسکری صاحب یوسف عسکری صاحب منعقد ہوگی. مجلس کے بعد انجمن محافظ ادا درجہ بعد نواخانیوں کی نظری کرے گی. 26 محرم سے شمع روزانہ 8 بجے جناب جعفر حسین صاحب مرحوم کے وارث سلطان پور باہو میں ماجد صاحب کے مکان میں عشر مجالس کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. شہر کے مختلف علماء کرام اور ذاکر کرام مجلس کو خطاب کریں گے. 26 اور 27 شب میں 8 بجے جناب مسیح الزمان صاحب کے مکان سبزی منڈی میں مجلس منعقد ہوگی. شرکت کی گزارش ہے. 8 دسمبر کو دن میں 9:30 بجے یمنا وہار کرارا باب جناب یمنا النقوی صاحب کے مکان کے سالانہ مجلس منعقد ہوگی. جناب مولانا رضی حیدر صاحب کے ذمہ مجلس کو خطاب کریں گے. شرکت کی گزارش ہے. کل کی مجلس شریف تابود امام سجاد علیہ السلام برآمد ہوگی اور انجمن عباسیہ رانی منڈی نواخانی و سینزنی کرے گی. پرسوں اسی عزا خانے جناب یوسف عسکری صاحب منجان منعقد مجلس منعقد ہوگی. مجلس کے بعد انجمن محافظ ادا دریا بعد نواخانی و سینزنی کرے گی. 26 اور 27 جناب مسیح الزمان صاحب کے مکان سبزی منڈی میں شب میں 8 بجے مجلس منعقد ہوگی. شرکت کی گزارش ہے. 26 محرم 26 اور 27 شب میں روزانہ 8 بجے جناب جعفر حسین صاحب مروی امباڑے سلطان پور بھاو جناب ماجد صاحب کے مکان میں عشر مجالس کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے جس میں شہر کے مختلف علماء کرام اور ذاکر مسجد کو خطاب کریں گے. شرکت کی گزارش ہے. 8 دسمبر کو دن میں 9:30 بجے یمنا وہار کرارا باغ میں جناب شبنا النقوی صاحب کے مکان میں سالانہ مجلس منعقد ہوگی. مسجد کو جناب مولانا رضی حضرت صاحب کے لیے خطاب کریں گے. شرکت کی گزارش ہے. Thank you.
Yeah.
بند ہو گیا.